पार्ट 10। आवाज लुबाबा हैदर, पेशकश मीर कारवा। यकायक मुझे यूं लगा जैसे वो ख्वाब नहीं सब कुछ हकीकत है। मैंने सर को 2-3 झटके दिए, लेकिन हकीकत से फरार मेरे लिए मुमकिन नहीं था। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने मुझे दबोचा हुआ है। मेरा ख्याल था कि वो जानकी है, लेकिन फिर मुझ पर यह सनसनीखेज इंकशाफ हुआ कि वो जानकी नहीं, काराशान थी। मैंने उसे झटके से पीछे हटा दिया और खुद भी पीछे हटकर बैठ गया। काराशान बेड पर पड़ी गहरे गहरे सांस ले रही थी। मैंने उठकर कहा, मुझसे गलती हो गई, हमें कल ही यहाँ से चले जाना चाहिए था। तुम किसी ऐसी कोशिश में कामयाब नहीं हो पाते। अगर तुम जबरदस्ती यहाँ से निकलने की कोशिश करते तो मेरी गार्ड या तो तुम लोगों को पुलिस के हवाले कर देती या गोली से उड़ा देती। तुम्हारा घिनौना मकसद पूरा हो चुका है। बेहतर यह है कि दिन की रोशनी फैलते ही हमें यहाँ से चले जाने दो। मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से तुम्हें कोई नुकसान पहुंचे। जानकी किधर है? मेरा ख्याल था कि उसने जानकी को नींद की हालत में उठाकर दूसरे कमरे में लिटा दिया था, और मुझे वाकई हैरत भी हो रही थी कि जानकी इतनी गहरी नींद सो गई थी कि उस तरह उठाए ले जाने पर उसकी आंख नहीं खुल सकी थी। जानकी जहां भी है महफूज है, तुम्हें उसके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। उसके अल्फाज पर मैं चौंके बगैर न रह सका। मैं चंद लम्हे उसकी तरफ देखता रहा, फिर तेजी से कमरे से बाहर निकल गया। जानकी अपने कमरे में नहीं थी। मैंने काराशान के बेडरूम में झांका, वो वहां भी नहीं थी। फिर मैंने तमाम कमरे देख डाले, जानकी कहीं भी नहीं थी। मेरा दिमाग घूम गया। आज दिन में मेरी छठी हिस्स बार बार जिस गड़बड़ का एहसास दिला रही थी वो शुरू हो चुकी थी। मैं दोबारा उस कमरे में आ गया। काराशान अब भी उसी तरह बिस्तर पर बेलिबास पड़ी थी। जानकी के इस तरह गायब कर दिए जाने पर मुझे अपने आप गुस्से पर काबू नहीं रहा। काराशान को मुस्कुराते देखकर मेरा पारा कुछ और चढ़ गया। मैंने उसे बालों से पकड़ा और झटके से उठा दिया। दूसरा हाथ उसकी गर्दन पर जमा दिया। बताओ जानकी कहाँ है, वरना मैं तुम्हारी गर्दन मरोड़ दूंगा। मुझे छोड़ दो। अगर मुझे कुछ हो गया तो तुम खुद भी नुकसान उठाओगे और जानकी भी तुम्हारे हाथ नहीं आएगी। मैंने हल्का सा झटका देकर उसकी गर्दन छोड़ दी। बताओ जानकी कहाँ है? अगर उसे कोई नुकसान पहुंचा तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। जानकी को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। अलबत्ता अगर तुमने अपने गुस्से पर काबू ना पाया तो तुम खुद नुकसान उठाओगे। बेहतर यह है कि इत्मीनान से बैठकर बात करो, इसमें तुम्हारा ही फायदा है। मुझे समझने में देर नहीं लगी कि वो किसी मामले में मुझे ब्लैकमेल करना चाहती है, और उसने जानकी को भी यरगमाल बना लिया है। और अब ये बात भी मेरी समझ में आ रही थी कि यह मंसूबा पहले से तैयार किया गया था। जानकी की कॉफी में कोई नशावर चीज मिलाई गई थी, जिसे पीते ही उसे नींद आने लगी थी और वो बिस्तर पर लेटते ही सो गई थी, बल्कि बेहोश हो गई थी। और मैं भी इस कदर गहरी नींद सोया था कि मुझे पता ही नहीं चल सका कि कब उसे बिस्तर से उठाया गया, और मेरे साथ जो कुछ हुआ उसमें मैं ख्वाब समझता रहा। मुझे काराशान के किरदार का तो पता चल गया था। वो मुझसे अपनी जिनसी भूख मिटाना चाहती थी। वो हमें यही कहती रहती थी कि पुलिस को 2 भिक्षुओं की तलाश है, इसलिए हमारे लिए बाहर निकलना मुनासिब नहीं है। गोया ये हमारे लिए धमकी थी, लेकिन अब उसने जानकी को भी गायब कर दिया था। इस तरह वो अपनी गिरफ्त मजबूत करना चाहती थी। मुझे शुबा था कि उस कोठी के नीचे कोई तहखाना मौजूद है जहां जानकी को गायब कर दिया गया था। हम हॉल में बैठकर बात करेंगे। मैंने उसे घूर कर देखा और बोला। वो कमरे से बाहर निकल गई। उसके जाते ही मैंने बेड का मैट्रेस उठाकर उसके नीचे छुपाया गया खंजर निकाला और अपनी कमीज के नीचे पतलून में अड़स लिया। पिस्तौल मैंने वहीं छोड़ दिया। ये दोनों चीजें मैंने पहले ही रोज यहाँ छुपा दी थी। जानकी का पिस्तौल भी उसके मैट्रेस के नीचे छुपाया हुआ था। मैं हॉल कमरे में पहुंचा तो काराशान किचन में दाखिल हो चुकी थी। मैं सोफों के दरमियान कालीन पर टहलने लगा। काराशान तकरीबन 15 मिनट बाद किचन से बाहर निकली। उसने दोनों हाथों में कॉफी के कप उठा रखे थे। मेरी तरफ देखकर वो मुस्कुराई और उसने दोनों कप शीशे के टॉप वाली सेंटर टेबल पर रख दिए। मेरा ख्याल है तुम भी इस वक्त कॉफी की तलब महसूस कर रहे हो। बैठ जाओ। इस तरह कब तक जमीन का सीना कूटते रहोगे? दिल तो चाह रहा तुम्हारा गला घोट दूं। तुम लोगों के सामने बहुत नेक और पारसा बनती हो, भिक्षुओं की मदद करती हो, उन्हें अपने घर में ठहराकर उनकी खातिर मदारात करती हो। लोग तुम्हारी तारीफें करते होंगे, कितनी मेहरबान और हमदर्द हो तुम। लेकिन मैंने तुम्हारी असलियत जान ली है। तुम निहायत नीच और घटिया औरत हो। तुम हमदर्दी के जज्बे के तहत नहीं, अपने सिफली जज्बात की तस्कीन के लिए भिक्षुओं को घर पर लेकर आती हो। अपनी हविस की आग बुझाने के लिए उन्हें रास्ते से भटकाती हो। तुम इंसान नहीं, शैतान हो। शैतान मैं नहीं हूँ। शैतान तो उन लोगों के अंदर छुपा है जो मजहब का लिबादा ओढ़कर पारसा बने हुए हैं। उसकी बकवास से मुझे कोई दिलचस्पी नहीं थी। मुझे सिर्फ जानकी की फिक्र थी, जिसे उसने कहीं गायब कर दिया था, और उसे यरगमाल बनाकर मुझसे कोई घुनावने मकसद हासिल करना चाहती थी। मैंने तुम्हें अपने शौहर के बारे में बताया था। देखो, मुझे तुमसे या तुम्हारे शौहर से कोई दिलचस्पी नहीं है।
میں جانکی کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں، کہاں ہے وہ؟ میں نے کہا نا تمہیں اس کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ خیریت سے ہے۔ میں تمہیں اپنے شوہر سیان چانگ کے بارے میں بتا رہی تھی جس نے دوسری شادی کر لی ہے۔ 1 سال پہلے سیان چانگ نے جو وصیت تیار کی تھی اس کے مطابق اس کی ساری دولت اور جائیداد کی واحد وارث میں ہوں، پر اب مجھے پتا چلا کہ اس نے اپنے وکیل سے نئی وصیت تیار کرنے کو کہا ہے جس میں مجھے ہر چیز سے محروم کر دیا جائے گا اور اس کی نئی بیوی کو قانونی وارث قرار دے دیا جائے گا۔ کیا یہ کافی نہیں ہے کہ تمہیں آدھی جائیداد مل جائے گی؟ اس بنگلے کو دیکھ کر اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ تمہیں بھی کئی ملین کا حصہ ملے گا۔ آدھے کی شرط طلاق کی صورت میں ہے۔ اگر وہ مجھے طلاق نہیں دیتا اور وصیت میں مجھے ہر چیز سے محروم کر دیتا ہے تو اس کے مرنے کے بعد مجھے 1 یوان بھی نہیں ملے گا۔ مجھے سان چیانگ کی دوسری شادی سے کوئی غرض نہیں ہے، وہ 10 شادیاں اور بھی کر لے تو مجھے پرواہ نہیں، مجھے صرف اس کی دولت چاہیے اور میں یہ ہر صورت میں حاصل کرنا چاہتی ہوں۔ اس نے میری زندگی برباد کی ہے، میں بھی اسے نہیں چھوڑوں گی۔ پر تمہیں کس چیز کی کمی ہے؟ دولت، عیش و عشرت کا ہر سامان تو یہاں موجود ہے تمہارے پاس۔ میں اتنی بد کردار اور بدچلا نہیں تھی، کیبرٹ ڈانسر ہونے کے باوجود میں نے اپنے آپ کو بچا کر رکھا تھا، کوئی میرے کردار پر انگلی اٹھانے کی جرات نہیں کر سکتا تھا۔ لیکن سان چانگ سے شادی کے بعد میرے کردار کی بربادی شروع ہوئی۔ اس کی عمر 50 اور 55 کے لگ بھگ ہوئی۔ یوں تو وہ خاصا صحت مند نظر آتا ہے مگر اندر سے بالکل کھوکھلا ہو چکا ہے۔ اس نے اپنی تسکین کے لیے میرے ساتھ غیر فطری اور مصنوعی طریقے اختیار کیے جس سے میں غلط راستوں پر نکل گئی۔ مجھے اس طرح برباد کرنے کے بعد اب وہ مجھے اپنی وراثت سے بھی محروم کرنا چاہتا ہے۔ میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گی۔ یہ تم دونوں کا ذاتی جھگڑا ہے، میرا اس سے کیا تعلق ہے؟ سان چیانگ کے قانونی مشیر کے دفتر کا ایک کلرک میرا ہمدرد ہے۔ اس نے مجھے بتایا تھا کہ سان چیانگ نے وکیل کو نئی وصیت تیار کرنے کے لیے کہا ہے اور اس نئی وصیت کے مطابق مجھے ہر چیز سے محروم کر دیا جائے گا۔ لیکن اگر نئی وصیت تیار ہونے سے پہلے ہی سان چیانگ اس دنیا سے رخصت ہو جائے تو پرانی وصیت کے مطابق اس کے قانونی وارث میں ہی رہوں گی۔ میں چونکے بغیر نہ رہ سکا۔ مجھے سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ وہ کیا کہنا چاہتی ہے۔ مجھ سے کیا چاہتی ہو تم؟ تم سیان چانگ کو موت کے گھاٹ اتار دو۔ میں اچھل پڑا۔ میرے بدترین خدشات درست ثابت ہو رہے تھے۔ میں نے شرٹ کے نیچے سے خنجر نکالا اور بڑی پھرتی سے اٹھ کر خنجر کی نوک اس کے سینے پر رکھ دی۔ میں کسی بے گناہ کو موت کے گھاٹ نہیں اتار سکتا، لیکن اگر تم نے جانکی کا پتہ نہیں بتایا تو یہ خنجر میں تمہارے دل میں اتار دوں گا۔ بتاؤ جانکی کہاں ہے؟ میں نے بھی اپنی بات پوری نہیں کی۔ کاراشان کے سکون میں کوئی فرق نہیں آیا۔ اپنے آپ کو خنجر کی زد میں پا کر بھی اس کے چہرے پر خوف کے معمولی سے تاثرات بھی نہیں ابھرے۔ تم میرے سینے میں خنجر اتارنے کا شوق پورا کر سکتے ہو، لیکن اس طرح تمہارا ہی نقصان ہوگا اور جانکی بھی نہیں ملے گی۔ البتہ میری بات مان لو تو تم فائدے میں ہی رہو گے۔ میرے خیال میں 3 قتل کرنے کے بعد 4تھا قتل کرنے میں تمہیں کوئی جھجک محسوس نہیں ہونی چاہیے۔ 3 قتل؟ کیا مطلب؟ کیا کہنا چاہتی ہو تم؟ کل دوپہر پولیس آفیسر سے باتوں کے دوران پتا چلا تھا کہ یہاں سے 60-70 میل دور ایک چھوٹے سے گاؤں کے قریب جنگل میں واقع ایک بہت پرانی عبادت گاہ میں 3 آدمیوں کی لاشیں ملی تھیں۔ پولیس کو دونوں بھکشوؤں پر قتل کا شبہ ہے۔ مجھے تجسس ہوا اور میں صورتحال معلوم کرنے کے لیے خود اس قصبے تک چلی گئی اور پھر معلومات حاصل کرتے ہوئے میں اس چھوٹی سی بستی میں بھی پہنچ گئی جہاں دونوں ایسے بھکشوؤں نے چند روز قیام کیا تھا جن میں ایک عورت بھی تھی۔ اس بستی میں ہماری ملاقات ہوکیانگ اور ہوکیدو سے بھی ہوئی تھی جن کے گھروں میں تم دونوں نے قیام کیا تھا۔ تم دونوں نے مینگشوئی کے ہاتھوں ہوکیدو کو رسوا ہونے سے بھی بچایا تھا جس پر بستی کے سب لوگ تم دونوں کے شکر گزار تھے۔ اور جب تم لوگوں کو ایک خچر گاڑی پر وہاں سے روانہ کیا گیا تو راستے میں منگشوئی اور اس کے 2 ساتھیوں نے تم لوگوں کو گھیر لیا تھا اور بوڑھے کو نہر میں پھینک کر تم دونوں کو جنگل میں واقع پرانی عبادت گاہ میں لے گئے تھے۔ میں غلط تو نہیں کہہ رہی نا؟ کاراشان یہ ساری تفصیل اس طرح بتا رہی تھی جیسے یہ سب کچھ اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہو۔ میرا جسم پسینے میں شرابور ہو چکا تھا، میرا خنجر والا ہاتھ نیچے جھک گیا۔ میں تم لوگوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچانا چاہتی، ہو سکتا ہے اس سے پہلے بھی کچھ لوگ تمہارے ہاتھوں موت کی گھاٹ اتر چکے ہوں، اور میں سمجھتی ہوں کہ کسی کو قتل کرنا تمہارے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے۔ ایک اور آدمی کو ٹھکانے لگا دینے سے تمہیں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ میں تمام تحفظات فراہم کرنے کے علاوہ تمہیں منہ مانگا معاوضہ ادا کرنے کو بھی تیار ہوں۔ میرے دماغ میں سنسناہٹ سی ہو رہی تھی۔ مجھے تمہاری طاقت کا اندازہ ہو چکا ہے، تو بن ہاتھوں سے بڑی آسانی سے کسی سانڈ کی گردن بھی مروڑ سکتے ہو۔ اس وقت تو میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں تمہاری گردن مروڑ دوں۔ اگر جانکی کو کوئی نقصان پہنچا تو میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ جانکی کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ میں سمجھتی ہوں اس وقت تم کچھ اپسٹ ہو رہے ہو، کوئی بات ڈھنگ سے نہیں سوچ رہے۔ ابھی تم آرام کرو،
ہم صبح بات کریں گے. تم نے کافی نہیں پی؟ بالکل ٹھنڈی ہو گئی. اگر کہو تو میں تازہ کافی بنا دوں. میں اس وقت واقعی کافی کی طلب محسوس کر رہا تھا. زبان کو حرکت دینے کے بجائے میں نے اس بات میں سر ہلا دیا. وہ سینٹر ٹیبل پر پڑے ہوئے کپ اٹھا کر کچن کی طرف چلی گئی. میں نے گھڑی کی طرف دیکھا. صبح کے 4 بجنے والے تھے. اس وقت جس قسم کی صورتحال سے میں دو چار تھا، نیند آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا. دماغ میں آندھیاں سی چل رہی تھی. 15-20 منٹ کے بعد وہ کافی بنا کر لے آئی. اس نے کپ میرے سامنے رکھا. وہ خود بھی شاید بیٹھنا چاہتی تھی، لیکن میں تنہا ہی چاہتا تھا اور فی الحال اس کی بکواس نہیں سننا چاہتا تھا. مجھے تنہا چھوڑ دو. وہ چند لمحے میری طرف دیکھتی رہی، پھر خاموشی سے اپنے کمرے میں چلی گئی. عجیب صورتحال تھی. میں کہاں سے کہاں پہنچ گیا تھا. میری زندگی ٹکڑوں میں بسر ہو رہی تھی. میں نے دارا، ٹائیگر، پیڈرو اور جلن خوراٹ تک کو ناکو چنے چپا دیے تھے اور وہ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکے تھے. مگر اس حسین ناگن نے مجھے اس طرح پٹکا تھا کہ سامنے ہوتے ہوئے بھی میں اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا تھا. مجھے وقت گزرنے کا احساس ہی نہیں ہو رہا تھا. میں چونکا تو اس وقت جب حتین عقبی دروازے سے اندر داخل ہوئی. اس وقت صبح کے 7 بجنے والے تھے. وہ بڑی عجیب سی نظروں سے میری طرف دیکھ رہی تھی. میں اٹھ کر کمرے میں آ گیا اور بستر پر ڈھیر ہو گیا. خنجر میں نے دوبارہ میٹرس کے نیچے چھپا دیا. فی الحال اس کی ضرورت نہیں تھی. میری آنکھوں میں شدید جلن ہو رہی تھی. دماغ میں ایک بار پھر سنسناہٹ سی ہونے لگی. میں نے آنکھیں بند کر لی اور جانکی کے بارے میں سوچنے لگا. میں شاید سو گیا تھا. دوبارہ آنکھ کھلی تو 11 بج رہے تھے. دماغ میں اب بھی سنسناہٹ ہو رہی تھی. میں اٹھ کر باتھ روم میں گھس گیا. ٹھنڈے پانی کے غسل سے کچھ سکون ملا. جب میں ہال میں آیا تو کارشان پہلے سے وہاں بیٹھی ہوئی تھی. اس نے ایک نظر میری طرف دیکھا اور اٹھ کر سائڈ ٹیبل کے قریب جا کر بیٹھ گئی جہاں ٹیلی فون رکھا تھا. اس نے ریسیور اٹھا کر ایک نمبر ڈائل کیا. کچھ دیر چینی زبانیں بات کرتی رہی، پھر فون اٹھا کر میرے قریب آ گئی. لو، جانکی سے بات کر لو تاکہ تمہیں تسلی ہو جائے کہ وہ خیریت سے ہے. میں نے ریسیور اس کے ہاتھ سے لے کر اپنے کان سے لگا لیا. اس کے ساتھ ہی جانکی کی آواز میری سماعت سے ٹکرائی. ہیلو وجدان، تم کہاں ہو؟ یہ سب کیا ہے؟ تم کیسی ہو جانکی؟ تمہارے ساتھ تو جاتی تو نہیں ہوئی؟ نہیں، میں بھی تھوڑی دیر پہلے تو بیدار ہوئی ہوں. رات کو شاید کافی میں بے ہوشی کی دوا ملائی گئی تھی. کیا کارشان؟ ہاں جانکی، جسے ہم معصوم اور بھولی بھالی سمجھتے تھے وہ بڑی خطرناک عورت نکلی. اس نے سب کچھ بڑی پلاننگ کے تحت کیا ہے. اس نے یہ بھی معلوم کر لیا ہے کہ منگشوئی اور اس کے 2 ساتھی ہمارے ہاتھوں مارے گئے تھے. اس نے تمہیں بے ہوش کر کے کہیں اور پہنچا دیا ہے اور مجھے بلیک میل کرنا چاہتی ہے. کیا چاہتی ہے وہ؟ ہمارے پاس کیا ہے جس کے لیے تمہیں بلیک میل کرنا چاہتی ہے؟ اسے شبہ ہے کہ اس کا شوہر ایک نئی وصیت تیار کرنے والا ہے جس میں سے ہر چیز سے محروم کر دیا جائے گا. کارشان اس نئی وصیت پر دستخط ہونے سے پہلے اپنے شوہر کو میرے ہاتھوں قتل کروانا چاہتی ہے تاکہ پرانی وصیت کے مطابق وہ اس کی جائیداد کی واحد وارث رہے. اوہ، تو تم نے کیا فیصلہ کیا؟ اگر تمہیں اغوا نہ کیا گیا ہوتا تو میرا فیصلہ کچھ اور ہوتا، پر اب مجھے سوچنا پڑے گا. انکار کی صورت میں اس نے ہم دونوں کو پولیس کے حوالے کر دینے کی دھمکی دی ہے اور تم جانتی ہو ہمارے خلاف منگشوئی اور اس کے ساتھیوں کا قتل ثابت کرنا زیادہ مشکل نہیں ہوگا. اوہ وجدان، تم کہاں ہو؟ میرا مطلب ہے کسی تہخانے یا؟ نہیں، یہ پہاڑیوں میں کوئی مکان ہے. سرسبز پہاڑیاں ہیں. مکان کے پچھلی طرف ایک جھرنا بھی بہہ رہا ہے. کھڑکی میں لوہے کی موٹی موٹی سلاخیں لگی ہیں. تمہاری حفاظت کے لیے کتنے آدمی ہیں؟ آدمی نہیں، 2 عورتیں ہیں، پر آدمی سے زیادہ خطرناک ہیں. دونوں مسلح ہیں اور بڑی خوراٹ ہیں. میں کچھ کہنا چاہتا تھا مگر قریب کھڑی ہوئی کارشان نے ریسیور میرے ہاتھ سے لے کر فون بند کر دیا. اب تو تمہیں اطمینان ہو گیا ہوگا نا کہ جانکی محفوظ ہے اور اس کی عزت کو بھی کوئی خطرہ نہیں ہے. آؤ، باقی باتیں ہم ناشتے کے دوران کر لیں گے. ہم ڈائننگ روم میں آ گئے. گول میز پر ناشتہ لگا ہوا تھا. جانکی سے بات ہو جانے کے بعد مجھے کچھ اطمینان ہو گیا تھا، اس لیے میں نے ناشتے کے ساتھ بھی پورا انصاف کیا. تو گویا تم میرے لیے کام کرنے کو تیار ہو؟ کارشان نے میری طرف دیکھا. لیکن اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ یہ کام ہو جانے کے بعد تم ہمارے ساتھ کو دھوکہ نہیں کرو گی؟ دیکھو، تمہیں میری زبان پر بھروسہ تو کرنا ہی پڑے گا. اگر میں چاہتی تو یہ کام کسی اور شخص سے بھی لے سکتی تھی. یہاں کرائے کے قاتل حاصل کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے، پر اس میں خطرہ یہ ہے کہ میں جس شخص سے بھی کام لوں گی نا، وہ بعد میں مجھے بلیک میل کرنے لگے گا، جبکہ تم سے مجھے ایسا کوئی خطرہ نہیں ہے. میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش اپنی سوتن سے انتقام لینا اور شوہر کی ساری جائیداد دولت پر قبضہ کرنا ہے. اس کے بعد تو میرا اور کوئی کام نہیں رہ جائے گا. میں تم دونوں کو بڑے احترام سے رخصت کر دوں گی، یہ میرا وعدہ ہے، اور تمہیں اس پر یقین کرنا ہی پڑے گا. تم نے بتایا تھا کہ تمہارا شوہر فانکانگ میں ہے. کیا تمہارے خیال میں کسی رکاوٹ کے بغیر
बआसानी वहां पहुंच सकूंगा? सियानचांग को कत्ल करने के लिए तुम्हें फानकंग जाने की जरूरत नहीं है। अगर तुम चाहो तो ये काम आज रात ही कर सकते हो। क्या वो यहाँ आया हुआ है? मेरा मतलब है इस शहर में। नहीं, दरिया की दूसरी तरफ तकरीबन 50 मील के फासले पर चाय के बागात हैं। सानचांग आजकल वहीं आया हुआ है। वो तकरीबन 1 हफ्ता वहां रुकेगा। वो ऐसी जगह है कि तुम आसानी से उसे मौत के घाट उतार सकते हो। लेकिन मुझे कैसे पता चलेगा कि सानचांग को वाकई कत्ल किया जा चुका है? तो तुम मेरे साथ चल के देख लो। नहीं, अगर मैं आसपास कहीं देख ली गई ना तो मुझ पर शुबा किया जाएगा। अलबत्ता यह हो सकता है कि हाशी तुम्हारे साथ चली जाए। ये हाशी कौन है? मेरी गार्ड। ठीक है, हाशी ही तुम्हारे साथ जाएगी। तुम लोग शाम का अंधेरा फैलते ही यहाँ से रवाना हो जाओगे। अगर काम जल्दी हो गया तो आधी रात से पहले वापस भी आ सकते हो। क्या तुम्हारा शौहर अंग्रेजी समझता है? क्यों? क्या उससे गपशप का इरादा है? मैं उसे दूर से गोली नहीं मारूंगा। मैं उससे किसी भी बहाने बराह रास्त मुलाकात करूंगा और बहला फुसलाकर ऐसी जगह पर ले जाऊंगा जहां हाशी पहले से छुपी हुई होगी। मैं हाशी के सामने उसे मौत के घाट उतारूंगा ताकि तुम्हारे दिल में भी कोई शुबा बाकी ना रहे। नाश्ते के बाद काराशान ने हाशी को बुलाया और मैं अपने कमरे में आ गया। मैंने काराशान से सानचांग के बारे में कुछ जरूरी मालूमात हासिल कर ली ताकि उसे शनाख्त करने में मुझे कोई मसला ना हो। और फिर उस शाम अंधेरा फैलते ही मैं हाशी के साथ वहां से रवाना हो गया। हम में तय हुआ था कि मेरे जाने के बाद काराशान जानकी को बंगले पर ले आएगी और मैं अपने मिशन से जैसे ही वापस लौटूंगा तो जानकी को लेकर यहाँ से रवाना हो जाऊंगा। ये एक बंद वैन थी। हाशी ने स्टीयरिंग संभाल रखा था और मैं पिछली सीट पर बैठा हुआ था। रवानगी से थोड़ी देर पहले हाशी को मैंने पहली बार गौर से देखा था। उसकी उम्र अगरचे 40 के लगभग थी, लेकिन काराशान से ज्यादा जोरदार किस्म की औरत थी वो। उस वक्त उसने नीली जीन्स और इसी रंग की ओपन शर्ट पहन रखी थी। वो सेहतमंद औरत थी और जिस्मानी तौर पर उसमें काराशान के मुकाबले में ज्यादा कशिश थी। सड़क पर ट्रैफिक नहीं थी। दरिया का पुल पार करते ही वैन की रफ्तार तेज हो गई। 1 घंटे तक उस सड़क पर चलते रहने के बाद हाशी ने वैन की रफ्तार कम की और फिर उसे बाएं तरफ एक पथरीले रास्ते पर मोड़ दिया। उस तरफ टीले ज्यादा बुलंद नहीं थे। एक वादी थी जो दूर तक फैली हुई थी। दिन का वक्त होता तो मेरे लिए नजारा काबिल दीद होता, लेकिन रात के अंधेरे में पौधों के हिवलों के सिवा कुछ नजर नहीं आता था। यहाँ से सानचांग के चाय के बागात शुरू हो जाते हैं। ये बागात मीलों दूर तक फैले हुए हैं, एक सिरे से दूसरे सिरे तक। इन बागात का दौरा करने के लिए गाड़ी में 1.5 घंटा लग जाता है। हाशी बोली। तकरीबन आधे घंटे बाद उसने वैन एक और रास्ते पर मोड़ ली। दोनों तरफ 4-5 फुट ऊंचे चाय के पौधे थे। वैन तकरीबन 10 मिनट तक उन पौधों के दरमियान चलती रही और बिलाखिर एक जगह रुक गई। हाशी ने इंजन बंद कर दिया और मुझे इशारा करती हुई नीचे उतरी। मैं भी उसके पीछे ही वैन से उतर आया था। तकरीबन 5 मिनट तक हम दोनों पौधों में चलते हुए टीले पर पहुंच गए। दूसरी तरफ नशेब में तकरीबन 200 गज दूर कुछ रोशनियां नजर आ रही थी। वो रोशनियां देख रहे हो? वहां सुपरवाइजर का मरकजी दफ्तर, चाय की पत्तियां ब्रू करने की एक छोटी सी फैक्ट्री और सानचांग का रिहायशी कॉटेज है। उसके साथ ही टीले की दूसरी तरफ मजदूरों के 5-6 हट्स नजर आ रहे हैं जो यहाँ नहीं है। दाएं तरफ सबसे अलग थलग रोशनी सानचांग के कॉटेज की है। खिड़कियों में भी रोशनी नजर आ रही है। सानचांग इस वक्त अपने कॉटेज में ही होगा। हो सकता है सुपरवाइजर के अलावा कुछ मजदूर भी उसके साथ मौजूद हो। तुम्हें बहुत मोहतात रहना होगा। मामूली सी गलती तुम्हारी मौत का बायस भी बन सकती है। दाएं तरफ की उस पगडंडी पर चलते हुए तुम कॉटेज के अकब में पहुंच जाओगे। हाशी सब कुछ इस तरह बता रही थी जैसे यहाँ का चप्पा चप्पा उसने देखा हो, और मेरे ख्याल में उसमें हैरत की कोई बात नहीं थी। वो काराशान के साथ यहाँ आती रहती थी। ठीक है, तुम यहीं रुको, मैं सानचांग को लेकर यहीं आऊंगा। ठीक है, मैं यहाँ इंतजार करती हूँ, पर तुम उसे यहाँ लाओगे कैसे? ये तो मुझ पर छोड़ दो, मैंने कहा और टीले से नीचे उतरने लगा। मैं चाय के पौधों के दरमियान तंग सी राहदारियों में चलता नशेब में उतरने लगा। उस कॉटेज तक पहुंचने में मुझे ज्यादा देर नहीं लगी। मैं दबे कदमों चलता हुआ नीचे पहुंचा और एक खिड़की से झांककर अंदर देखने लगा। वो कमरा खाली था। मैं दूसरी खिड़की के सामने आ गया और अंदर झांकते ही मेरे होंठों पर मुस्कुराहट सी दौड़ गई। उस कमरे में एक आदमी और 2 औरतें थे। वो दोनों जवान औरतें नीम उरिया लिबास में थी और उस आदमी को पहचानने में मुझे ज्यादा दुश्वारी पेश नहीं आई। वो सानचांग था, दरमियाने कद का भद्दा जिस्म का मालिक, चेहरा बुलडॉग से मिलता जुलता, जबड़ों को नीचे गोश्त लटका हुआ था। शक्ल सूरत भी बस यूं ही सी थी। अगर उसका ताल्लुक आम तबके से होता तो कोई औरत उसके करीब फटकना भी पसंद नहीं करती, लेकिन वो दौलतमंद आदमी था। दौलत की तरह उसे हसीन औरतों की भी कमी नहीं थी। मैं चंद लम्हे खिड़की के करीब खड़ा रहा और फिर ऊपर से घूमकर सामने के रुख पर आ गया। उसके साथ ही मैंने पिस्तौल निकालकर हाथ में ले लिया।
لیکن تیسرا قدم اٹھاتے ہی اپنی پشت پر ایک خوفناک قسم کی غراہٹ سن کر میں اچھل پڑا۔ اپنے ہاتھ اوپر اٹھا لو ورنہ چھلنی کر دوں گا۔ یہ الفاظ چینی زبان میں کہے گئے تھے۔ میں نے دونوں ہاتھ اوپر اٹھا دیے، پستول میرے ہاتھ میں ہی تھا، اور پھر پیچھے کھڑے شخص نے میرے ہاتھ سے پستول لے لیا۔ یہ اس نے بہت بڑی حماقت کی تھی۔ اگر وہ پستول پھینک دینے کو کہتا تو بات دوسری تھی۔ پستول پر قبضہ کر کے اس نے اپنی گردن پھنسوا لی تھی۔ پستول اس نے نال کی طرف سے پکڑا تھا، دوسرے ہاتھ سے رائفل میری پشت سے لگا رکھی تھی، اور ظاہر ہے انگلی ٹریگر پر نہیں ہوگی۔ اس وقت اس پوزیشن میں نہیں تھا کہ فوری طور پر پستول یا رائفل کا ٹریگر دبا سکتا، اور میں نے اس موقع سے پورا فائدہ اٹھایا تھا۔ میں تیزی سے نیچے جھک گیا، اس کے ساتھ ہی پیر کی ایڑی سے اس کی پنڈلی پر ٹھوکر رسید کر دی۔ وہ شخص اس جوابی کارروائی کے لیے تیار نہیں تھا۔ پنڈلی کی ہڈی پر ٹھوکر لگنے سے وہ بلبلا اٹھا۔ میں نے سنبھلتے ہی اس کے گھٹنے کے پیچھے ہلکا سا چاپ مار دیا۔ وہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکا اور چیختا ہوا نیچے گرا۔ میرا پستول اس کے ہاتھ سے گر گیا تھا، اور رائفل پر قبضہ کرنے میں نے زیادہ دیر نہیں لگائی۔ میں نے جھک کر پستول اٹھایا اور اپنی جیب میں ڈال لیا۔ اس شخص کو میں نے رائفل کی زد پر لے رکھا تھا جو اب بھی زمین پر گرا ہوا تھا۔ اس شخص کے چیخنے کی آواز سن کر 2 آدمی اور دوڑتے ہوئے اس طرف پہنچ گئے تھے۔ وہ دونوں خالی ہاتھ تھے۔ اپنے ساتھی کی چیخ سن کر وہ کچھ بھی سمجھے ہوں، لیکن اس صورتحال کی توقع نے ہرگز نہیں رہی ہوگی۔ چلو تم بھی اٹھ کر ان کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، میں نے نیچے گرے ہوئے شخص کو ٹھوکر مارتے ہوئے کہا۔ تم جو کوئی بھی ہو یہاں سے بچ کر نہیں جا سکو گے، اس شخص نے اٹھتے ہوئے کہا۔ بہتر ہے کہ رائفل پھینک دو اور اپنے آپ کو میرے حوالے کر دو، بکواس مت کرو اور مجھے اپنے باس کے کمرے میں لے چلو، میں نے کہا، اور پھر خود ہی ان تینوں کو ایک طرف چلنے کا اشارہ کیا۔ سانچیانگ کے کمرے کا دروازہ بھیڑا ہوا تھا۔ میں نے رائفل سے اشارہ کیا۔ وہ تینوں دروازہ کھولتے ہوئے جھجک رہے تھے۔ میں نے پیر کی ٹھوکر سے دروازہ کھولا اور ان تینوں کو اندر داخل ہونے کا اشارہ کیا۔ اس طرح دروازہ کھلنے پر اندر موجود دونوں عورتیں چیخ اٹھیں، اور پھر میرے ہاتھ میں رائفل دیکھ کر ان کے چہرے خوف سے پیلے پڑ گئے۔ وہ ایک دوسرے سے لپٹ کر خوفزدہ نظروں سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگی۔ سانچیانگ بھی جھٹکے سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ شراب کا گلاس اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر نیچے گر گیا تھا۔ یہ سب کیا ہے؟ کون ہو تم؟ وہ کبھی میری طرف دیکھ رہا تھا اور کبھی اپنے آدمیوں کی طرف، جنہیں میں نے کمرے کے کونے میں کھڑا کر دیا تھا۔ میں تمہارے لیے اجنبی ضرور ہوں مسٹر سانچیانگ، لیکن دشمن نہیں، دوست ہوں۔ اس وقت میں بہت بڑا خطرہ مول لے کر یہاں آیا ہوں۔ بات تمہارے فائدے کی ہے۔ کیا ہم تنہائی میں گفتگو کر سکتے ہیں؟ دوست اس طرح اسلحہ لے کر نہیں آتے۔ میں نے انگریزی میں بات کی تھی، اس لیے اس نے جواب بھی انگریزی میں دیا۔ میں نے رائفل اس کے سامنے میز پر رکھ دی اور 2 قدم پیچھے ہٹ کر کھڑا ہو گیا۔ اگر تم ان لوگوں کو باہر بھیج دو تو ہم اطمینان سے بات کر سکتے ہیں۔ سانچیانگ کی آنکھوں میں الجھن سی تر گئی۔ وہ چند لمحے میری طرف دیکھتا رہا، پھر اپنے آدمیوں کو باہر جانے کا حکم دیا۔ جس آدمی سے میں نے رائفل چھینی تھی اس نے تیز لہجے میں کچھ کہا۔ جواب میں سانچیانگ کا لہجہ ایسا تھا جیسے اسے ڈانٹ رہا ہو۔ وہ تینوں باہر جانے لگے تو میں نے رائفل کی طرف اشارہ کیا۔ اس شخص نے رائفل اٹھا لی اور ان تینوں کے ساتھ دونوں عورتیں بھی باہر نکل گئیں۔ میں بے تکلفی سے کرسی پر بیٹھ گیا۔ سانچیانگ بھی اپنی کرسی پر بیٹھ چکا تھا۔ کون ہو تم اور کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ میں چند لمحے خاموش رہا، پھر دھیمے لہجے میں اسے اپنی آمد کا مقصد بتانے لگا۔ کیا ضمانت ہے کہ تم میرے ساتھ دھوکہ نہیں کرو گے؟ دیکھو، اگر میں تمہیں قتل کرنا ہوتا تو یہ کام یہاں بھی اطمینان سے کر سکتا تھا۔ تم نے دیکھ ہی لیا ہے کہ میں تمہارے آدمی کو کس طرح بے بس کر چکا ہوں۔ میں تمہیں بتا چکا ہوں کہ میری دوست کی زندگی خطرے میں ہے۔ کارشان کو یقین دلانے کے لیے ضروری ہے کہ تمہیں حاشی کے سامنے قتل کیا جائے۔ سانچیانگ چند لمحے سوچتا رہا، پھر اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے بولا، ٹھیک ہے، میں تمہارے ساتھ چلنے کو تیار ہوں۔ ہم دونوں باہر آ گئے۔ برآمدے کے سامنے اب 5-6 آدمی نظر آ رہے تھے، ان میں سپروائزر بھی تھا۔ وہ دونوں عورتیں برآمدے میں ایک طرف سہمی ہوئی کھڑی تھیں۔ سانچیانگ نے سپروائزر سے کچھ کہا اور پھر میری طرف دیکھنے لگا۔ اگر تم لوگ مائنڈ نہ کرو تو میں ایک فائر کر دوں؟ میں نے جیب سے پستول نکالتے ہوئے کہا اور ہاتھ اونچا کر کے ایک ہوائی فائر کر دیا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے سانچیانگ کے گن مین کو اشارہ کیا۔ اس نے بھی رائفل سے ایک ہوائی برسٹ مار دیا۔ میں اور سانچیانگ کاٹیج کے پچھلی طرف نکل کر چائے کے پودوں میں پگڈنڈی پر چلنے لگے۔ ہم دھیمے لہجے میں باتیں کر رہے تھے۔ مقررہ جگہ تک پہنچنے میں زیادہ دیر نہیں لگی۔ میں نے اندازہ لگا لیا تھا کہ حاشی کس جگہ چھپی ہوگی۔ یہ اندازہ لگاتے ہی میں نے چیختے ہوئے سانچیانگ کو دبوچ لیا۔ تمہاری زندگی کے دن اب پورے ہو چکے ہیں سانچیانگ، اب دنیا کی کوئی طاقت تمہیں مجھ سے نہیں بچا سکتی۔ جواب میں سانچیانگ بھی چیخا اور پھر ہم دونوں ایک دوسرے سے گتھم گتھا ہو گئے۔ ہم دونوں کے منہ سے غراہٹیں نکل رہی تھیں۔ مجھے یقین تھا کہ حاشیہ سب کچھ دیکھ رہی ہوگی۔ پھر سانچیانگ کے حلق سے نکلنے والی وہ چیخ بہت بھیانک تھی۔ میں اسے چھوڑ کر کھڑا ہو گیا۔
पौधों की सरसराहट सुनकर मैं एकदम पीछे मुड़ा। हाशी किसी चौपाई की तरह रेंगते हुए आहिस्ता आहिस्ता आगे आ रही थी। क्या हुआ? खत्म हो गया है, मैंने सी गर्दन मरोड़ दी है, लो तुम भी तसल्ली कर लो। हाशी आगे आ गई और झुककर सांचांग को देखने लगी। तकरीबन 1 मिनट तक वो उसका मुआयना करती रही, गर्दन को भी हिला जुला कर देखा और फिर एक झटके से उठ खड़ी हुई। वो बहुत आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ घूमी थी। उसके हाथ में पिस्तौल देखकर मुझे कोई हैरत नहीं हुई। पिस्तौल का रुख अब मेरी तरफ था। तुम्हारा काम खत्म हो गया मिस्टर, और अब तुम्हें भी खत्म हो जाना चाहिए। हाशी की यह हरकत मेरे लिए गैर मुतवक्को नहीं थी। इस किस्म की किसी भी सूरत हाल के लिए मैं पहले से ही तैयार था। आज सुबह जब काराशान ने कहा था कि वो किसी मकामी गुंडे से भी अपने शौहर को कत्ल करवा सकती है, लेकिन अंदेशा ये था कि वो बाद में उसे ब्लैकमेल करता रहेगा, इसलिए वो ये काम मुझसे लेना चाहती थी। उसकी एक वजह तो ये थी कि मैं मंगशोई और उसके 2 साथियों के कत्ल में मुलव्विस था और पुलिस के पास नहीं जा सकता था। दूसरी बात यह थी कि मुझे यहाँ से चले जाना था, लेकिन मैं जानता था कि काराशान किसी किस्म का खतरा मोल नहीं लेने को तैयार होगी। मैं किसी भी वक्त उसके लिए खतरा बन सकता था। वो मुझे जिंदा भला कैसे छोड़ सकती थी? ये तुम क्या कर रही हो? मुझे मदाम का यही हुक्म था कि सांचांग के कत्ल के बाद तुम्हें भी ठिकाने लगा दिया जाए। वो तुम्हें जिंदा रखकर अब मेरी कोई खतरा मोल नहीं ले सकती। तुम्हारी जिंदगी बस इतनी ही थी, अब तुम भी मरने के लिए तैयार हो जाओ। ये कहकर हाशी ने पिस्तौल वाला हाथ जरा सा ऊपर उठाया। उसकी उंगली यकीनन ट्रिगर पर होगी, लेकिन इससे पहले कि ट्रिगर पर उंगली का वो दबाव डालती, मैं हरकत में आ गया। बल्कि यूं कहना चाहिए कि मैंने मुकम्मल तौर पर अपनी जगह से हरकत नहीं की, बल्कि मेरी अपचा की किक उसके पिस्तौल वाले हाथ पर लगी और पिस्तौल उसके हाथ से निकलकर हवा में उड़ता हुआ पौधों में कहीं दूर जा गिरा। अपचा की फ्रंट किक चाया बॉक्सिंग में किक लगाने का एक अंदाज है। खड़े खड़े एक टांग को सामने की तरफ नीचे से ऊपर इस तरह हरकत दी जाती है कि पैर की टो हरीफ या ऑब्जेक्ट को निशाना बनाती है। मेरे पैर की टो हाशी के हाथ के निचले हिस्से पर लगी थी, जिससे उसका हाथ ऊपर की तरफ उठता चला गया था और पिस्तौल उसके हाथ से छूटकर दूर जा गिरा था। हाशी के मुंह से हल्की सी चीख निकल गई, लेकिन दूसरे ही लम्हे उसने मेरे ऊपर छलांग लगा दी। उसके इस हमले के लिए मैं तैयार नहीं था। मैं लड़खड़ाता हुआ पुश्त के बल गिरा। हाशी मेरे ऊपर थी। वो मुझे पौधों में रगेदती हुई दूर ले गई। काराशान ने बताया था कि हाशी रेड आर्मी में रह चुकी है। हथियारों के इस्तेमाल के अलावा वो खाली हाथ लड़ाई में भी माहिर है। उसने जिस तरह मेरे ऊपर छलांग लगाई थी और मुझे रगेता था, उससे मुझे अंदाजा हो गया था। कहने को तो वो औरत थी, मगर उसके हाथ पैर मर्दों की तरह मजबूत और ताकतवर थे। वो मेरे सीने पर सवार थी और दोनों हाथों से मेरा गला दबोच रही थी। मेरे नरखरे पर उसकी उंगलियों का दबाव बढ़ता जा रहा था। उसके मुंह से बिल्ली जैसी गुर्राहटें निकल रही थी। मुझे सीने में सांस रुकता महसूस होने लगा। पहले मैं उसकी गिरफ्त छुड़ाने की कोशिश करता रहा, लेकिन उसकी गिरफ्त आहनी शिकंजे की तरह मजबूत थी। मैंने दोनों हाथ उसकी कलाइयों पर जमा दिए और दोनों पैर उसकी टांगों में फंसाकर उसे आहिस्ता आहिस्ता ऊपर उठाने लगा। मेरी ये कोशिश रायगा नहीं गई। वो मेरे ऊपर से उल्टी कलाबाजी खाते हुए पीछे गिरी। मैं एक हाथ से गला सहलाते हुए उठने लगा। वो मुझसे ज्यादा फुर्तीली साबित हुई। वो ना सिर्फ मुझसे पहले संभल गई, बल्कि उसके पैर की जोरदार ठोकर ने मेरी पस्तियों को भी सहला दिया। मैं कराहता हुआ गिरा। दोबारा उठने की कोशिश में एक और ठोकर मेरे बाएं कंधे पर लगी, लेकिन मैंने उसे तीसरी ठोकर मारने का मौका नहीं दिया। हाशी का वार रोककर मैंने उसके पहलू पर जोरदार साइड किक लगा दी। वो कराहती हुई दोहरी हो गई। मेरी दूसरी किक उसके सीने पर इस तरह लगी कि वो चीखती हुई उलटकर पीछे जा गिरी। इस मर्तबा मैंने उसे संभलने का मौका दिए बगैर जेब से पिस्तौल निकाला और झुककर उसकी नाल हाशी की खोपड़ी से लगा दी। अब अगर तुमने को हरकत की तो खोपड़ी उड़ा दूंगा, खड़ी जा उठकर। हाशी कराहती हुई उठ खड़ी हुई। वो दोनों हाथों से सीना सहला रही थी। किक शायद कुछ ज्यादा ही जोर से लग गई थी। मैं ना तो उसे जान से मारना चाहता था और ना ही ज्यादा नुकसान पहुंचाना चाहता था, लेकिन उसने जिस तरह बहादुरी दिखाने की कोशिश की थी, उसे थोड़ी बहुत सजा तो मिलना जरूरी था। हम दोनों लड़ते हुए इस जगह से काफी दूर निकल आए थे जहां मैंने सांचियांग को ढेर किया था। हाशी सीना सहलाती हुई नीचे बैठ गई। अब मुझे तशवीश होने लगी। मैं उसकी पुश्त पर था। उसे देखने के लिए जैसे ही नीचे झुका, उसने पूरी कुव्वत से दोनों कोहनियां मेरे पेट में मार दी। मेरे मुंह से आवाज निकली। मैं कुछ और दोहरा हो गया, लेकिन फौरन ही संभल गया। इस दौरान में हाशी ने भी उठने की कोशिश की, लेकिन मैंने उसे मौका नहीं दिया और इस मर्तबा 2-4 करारी किस्म की ठोकरें रसीद कर दी। इसमें शुबा नहीं कि वो बहुत जानदार किस्म की औरत थी। उसका हौसला भी काबिल तारीफ था और वो आसानी से हथियार डालने वालों में से नहीं थी, लेकिन मैंने उसे घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। इसी दौरान तकरीबन 200 गज दूर किसी जगह फायर की आवाज सुनाई दी। तुम्हारे बाप सांचांग की तलाश में इस तरफ को आ रहे हैं। मैंने जमीन पर पड़ी हुई हाशी को हल्की सी ठोकर मारते हुए कहा, अगर वो इस तरफ आ गए तो हम दोनों को गोलियों से छलनी कर देंगे। हमारी भलाई इसी में है।
کہ ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر یہاں سے نکل چلیں۔ بات اس کی سمجھ میں آ گئی۔ وہ بڑی پھرتی سے اٹھ بیٹھی۔ اس مرتبہ اس نے میرے ساتھ پنگا لینے کی کوئی کوشش نہیں کی۔ وہ تیزی سے ایک طرف چلنے لگی، میں بھی اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ یہاں پر پارٹ 10 کا اختتام ہوتا ہے۔ آگے کہانی سننے کے لیے پارٹ 11 سماعت فرمائیں۔